ਤੁਸੀਂ ਅਮੀਰ ਮੁਮਿਨੀਨ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਖੜੇ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਮਿਹਰਾਬ ਦੇ ਵਾਰਸ ਹੋ ਯਵਾਮਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਕਾਰੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਬਾਤ ਦਾ ਡਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਰੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੁੰਦੇ ਗਏ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਖਤਰੇ ਅੰਦਰ ਪੈ ਜਾਏਗਾ ਮੇਰਾ ਮਸ਼ਵਰਾ ਹੈ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਮਸ਼ਵਰੇ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਇਆ ਔਰ ਕਾਤਬੇ ਵਹੀ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੈਦ ਬਿਨ ਸਾਬਿਤ ਕਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੈਦ ਬਿਨ ਸਾਬਿਤ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੇ ਕੋਲ ਗਏ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜ਼ੈਦ ਬਿਨ ਸਾਬਿਤ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਮਸ਼ਵਰਾ ਹੈ ਉਮਰ ਦੇ ਮਸ਼ਵਰੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਔਰ ਮਸ਼ਵਰਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇਸ ਬਾਤ 'ਤੇ ਇਤਫਾਕ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਤੂੰ ਹੈ ਕਾਤਬੇ ਵਹੀ ਤੂੰ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੂੰ ਤਹਰੀਰ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਸਾਡਾ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾਏ زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے واللہ اللہ کی قسم اگر ابو بکر عمر مینو کہندے کہ پہاڑ نو اتھوں اٹھا کے دوسری جگہ تے پہاڑ رکھ دے اے کم میرے واسطے آسان ہے پہاڑ اٹھانا قرآن نو جمع کرنا میرے واسطے بڑا ہی مشکل ہے بڑا اوکھا کام ہے اس دے باوجود شاید کہنے کا حکم سی حضرت زید بن ثابت نے قرآن پاک تحریر فرمایا اور قرآن کی ترتیب بنائی قرآن کی صورتوں کی ترتیب بنائی اور قرآن کو ایک کتابی شکل کے اندر جمع فرمایا جب تک حضرت ابو بکر صدیق زندہ رہے قرآن کو نہ بول رہا حضرت ابو بکر کی وفات تو بعد قرآن حضرت عمر کو آیا دس سال حضرت عمر کو رہا حضرت عمر کی شہادت تو بعد انہوں کی بیٹی حضرت حفصہ کو قرآن آیا حضرت حفصہ کو حضرت عثمان نے قرآن دیا اور قرآن کو چھپایا قرآن کی اشاعت کر کے پوری دنیا پر قرآن پلا دیتا ہے یہ ہے قرآن کی تاریخ اب جو سارے کو قرآن ہے نا یہ قرآن ابو بکر عمر نے جمع فرمایا رضی اللہ عنہما اور حضرت عثمان کے دور اندر پورے ملک کے اندر قرآن پہنچیا اور قرآن کا مقصد کی دنیا تر آن کا قرآن ایسی جامع کتاب ہے کوئی ایسی چیز نہیں جی قرآن اندر نہ ملے ماپیاں کا تذکرہ قرآن اندر بیوی کا تذکرہ قرآن اندر بیٹیاں کا تذکرہ قرآن اندر بیٹیاں کا تذکرہ قرآن اندر بہن بھائیاں کا تذکرہ قرآن اندر یہودیاں کا تذکرہ قرآن اندر عیسائیاں کا تذکرہ قرآن اندر مشرکاں کا تذکرہ قرآن اندر جنت کا تذکرہ قرآن اندر جہنم کا تذکرہ قرآن اندر دنیا کا تذکرہ قرآن اندر آخر کا تذکرہ قرآن اندر مدینے کا تذکرہ قرآن اندر مکے کا تذکرہ قرآن اندر نبی پاک کی صورت کا تذکرہ قرآن اندر نبی پاک کی سیرت کا تذکرہ قرآن اندر نبی پاک کے ہتھاں کا تذکرہ قرآن اندر نبی پاک کی صورت کا تذکرہ قرآن اندر نبی پاک کی اکھاں کا تذکرہ قرآن اندر نبی پاک کے سینے کا تذکرہ قرآن اندر نماز کا تذکرہ قرآن اندر زکات کا تذکرہ قرآن اندر ماہ رمضان کے روزیاں کا تذکرہ قرآن اندر عمرے کا تذکرہ قرآن اندر حج کا تذکرہ قرآن اندر اللہ نے اپنی شان کے مقام کے تعارف بھی قرآن کے ذریعے اپنی پوری کائنات کو کرا دیتا ہے یہ ہے رب کا قرآن ہر چیز قرآن کے اندروں ملے گی کوئی ایسی چیز نہیں جدی قرآن اندروں نہ ملے اور ذرا قرآن کی شان سے غور کرو قرآن کی عظمت سے غور کرو آمنا بلال علیہ السلام نے فرمایا حضرت عقبہ بن عامر سے حدیث کے راوی نے روایت مسلم اور مشکات دی فرماتے نے اسی باہر بیٹھے ہاں چپ کر کے بیٹھو میری طرف توجہ کرو ادھر کیویں دیو
نبی علیہ السلام اپنے حجر مبارک جو باہر نکلے مقام صفا کے اپنے اصحاب دے کول آئے آقا جی فرماندے نے آئیے Yeah.
کو بیٹھے گا کہ پہلا امتی کے خوش قسمت دوسرا نبی علیہ السلام نے فرمایا اندر ناشیا
شیاطین آن گے نہ جنات آن گے وہ تے پھر واہ اس لے کر رب دیا رحمتا ہو گیا اگلی روایت مسلم اشکات نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو ہوتا بالکل Oh,
ਸਦਕਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਫਰੀ ਰੋਜ਼ੀ ਨਾਲੋਂ ਬਿਹਤਰ ਹੈ
जाएगी वो सिहापा सिहापा है। अल्लाह की कसम सिहापा जैसा ईमान इस कायनात अंदर किसने
صحابہ کہہ لگے یار کام دا غلطی کر بیٹھے آ دودھ بھی راجا سے پی کے آئے تو کام کر کے سی بکریاں لے آیا چلو مدینہ منورہ جانا گے آمنہ کے لال کی عدالت کے اندر مقدمہ پیش کرا گے اگر آمنہ کے لال نے اجازت دی تھی تو بکریاں استعمال کرا گے ورنہ مال کو واپس کر دوں گا اور صحابہ جیسا ایسا بندہ صحابہ سب کو مرتے بنی سب کو مرتے بزرگ نے اللہ کی قسم صحابہ جیسا اس کائنات اندر کوئی ولی نہیں بن سکتا ایک لاکھ چوتالیس ہزار صحابہ سارے رب کے بلی نے سارے رب کے دوست نے سارے رب کے بزرگ نے یہ سارے صحابہ اور ایک کائنات ساری دنیا مل جائے ایک صحابی کا مقابلہ نہیں ہو سکتا ابو سعید چونکہ نمبر دار سن سردار سن سپا کلان سن کہہ لگے چلو نبی پاک کو چل دیا تین بکریاں لے کے مدینہ منورہ پہنچے نبی علیہ السلام دے کول گئے کہہ لگے اللہ دے پاک پیغمبر ساڈے ساتھی ابو سعید مدینہ کام کیتا جی دم کر کے تین بکریاں لے کے آ گیا جی نبی علیہ السلام نے ابو سعید نو بلایا ابو سعید نبی کا دارت اندر پیش ہویا مسجد نبی کے اندر آیا میرے آقا کی عدالت کے اندر آیا میرے آقا کے سامنے پیش ہویا میرے آقا فرماتے ہیں ابو سعید تو خود ہی دس پڑھیا کی سی ابو سعید کہہ لگا سونے کو زیادہ کچھ تو آندا نہیں سی میں سورۃ فاتحہ بار بار پڑھتا گیا کم کرتا گیا رب نے شفاوہ دے دیتی میرے آقا نے فرمایا سورۃ فاتحہ قرآن دی ماں ہے بولو قرآن دی انجیل دا تورات دا قرآن دا پہلے تین کتاباں دا نچوڑ اللہ نے تورات زبور انجیل دا نچوڑ قرآن کے اندر محفوظ کیتا پھر پورے قرآن دا نچوڑ اللہ نے سورۃ فاتحہ کے اندر محفوظ کر دیتا ہے یہ ہے قرآن کی شان قرآن شفا بھی بن کے آیا ہے رحمت بھی بن کے آیا ہے میرے آقا بڑے خوش ہوئے میرے آقا نے فرمایا آپس کے اندر تقسیم کر لو تے محمد نے کچھ حصہ دے دیا کہا صلی اللہ اپنی بولی کے اندر ترجمانی سن لو قرآن کس طرح شفا دیتا ہے قرآن کس طرح رحمت بن کے آیا ہے ترجمہ کرنے والا بڑا پیارا ترجمہ کرتا ہے کہتا اللہ کرد علاج بیماری کا ہو جائے فرمان اللہ میں پڑھتا رہا
ਸੂਰਤ ਪੜ੍ਹੋ, ਹਰ
قسم سونے دے پانی لکھن دے قابل ہے انصاری صحابی کہہ سکا میں اس صورت نو نہیں چھڑ سکتا امامت میں چھڑ سکتا اے رب دے قرآن دا کول ہے دنیا دا کول نہیں اب دنیا دے کول چھڑ دیو اے فضول خرچی ہے اے بدعت ہے قرآن سنت دی مخالفت ہے اے کل بالکل بیکار ہے رب دے قرآن دے کول نال پیار پاؤ انصار صحابی کہندا او قبا والو قبا دے نمازیو میں پر ملا اعلان کرنا امامت چھڈ دیاں گا کل ہو اللہ نہیں چھڈاں گا دل کردا مینوں امام رکھو ورنہ جواب دے دو میں مسجد چھڈ جاواں گا مصلی چھڈ جاواں گا امامت چھڈ جاواں گا خطابت چھڈ جاواں گا میں رب دا کل نہیں چھڈ سکتا صحابہ خاموش ہو گئے بخاری کی روایت ہے آمنا بلال ہفتے دے اندر ایک مرتبہ ضرور مسجد قبا دے اندر تشریف لایا کرتے دو رکعت نماز ادا کرایا کرتے نبی علیہ السلام تشریف لائے معمول کے مطابق سارے صحابہ جمع ہو گئے مسجد قبا کے نمازی جمع ہو گئے کہنے لگے آمنا بلال نو اللہ کے پاک پیغمبر ساڈا کیڑا امام ہے خطیب انصاری ہے سونیا سورت فاتحہ واسطے حکم اللہ پڑھدا ہے تے دوسری سورت پڑھدا ہے اسی ساتھی نو کیا ہے کہ حکم اللہ پڑھ جا دوسری سورت پڑھ سونیا ناراض ہو گیا ہے کہنے لگا میں امام چھڈ مانگا مصلی چھڈ مانگا مسجد قبا کی خطابت چھڈ مانگا میں کل حکم اللہ نہیں چھڈاں گا میرے آقا نے فرمایا اس انصاری نو بلاؤ انصاری آیا مسجد قبا کا امام آیا مسجد قبا کا خطیب آیا آمنا بلال علیہ الصلوۃ والسلام اور کچھ دیر میرے ساتھی انصاری آتے نمازی تیرے نال ناراض نے اس وجہ تو ناراض نے تو فاتحہ کے بعد کچھ بننا پڑنا ہے بعد میں دوسری کو دبانا ہے اس وجہ کی ہے کیوں نمازی تیرے خلاف نے کیوں نمازی تیرے نال بغاوت کر رہے ہیں ہائے ہائے صحابی کا جواب اللہ کی قسم جلو تمام کے اندر مقروض کر کے لے جاؤ قرآن کی شان سن لو قرآن کی عظمت سن لو قرآن کا مقام سن لو انصاری مسجد قرآن کا امام خبیر کہنے لگا اللہ کے پاک پیغمبر قل هو الله احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سونیا یہ ساری رب کی توحید ہے اس سورت کے اندر سارے رب کے الفاظ ہیں میرے کو بڑی محبت ہے بڑا پیار ہے سونیا سورت کو بڑا میں زندہ نہیں رہ سکتا ہم آجم دی بنی الحبابی زبان حد تک اندر آئی میرے آقا نے فرمایا مسجد قبا کے اندر بیٹھ کے جامع ترمذی کا حوالہ پیش کر رہا میرے آقا نے فرمایا وہ قبا والو قبا کے نمازیوں اور میں اعلان کرنا چاہنا تمہارے خطیب کے بارے تمہارے امام کے بارے میں رب کا پیغمبر اپنی زبان نبوت کو اعلان کرنا چاہنا کہ اے تمہارا خطیب انصاری امام ہے اے کل ہو اللہ کا محبت کرتا ہے میں رب کا پیغمبر زمان کنہ اے سورت کل ہو اللہ جنت کے اندر پہنچا دے گی سبحان اللہ آج قرآن کی شان آج قرآن کی عظمت آج قرآن کا مقام آخر میں بیان کر کے ختم کرنا جامع ترمذی اور مشکات نسائی تین کتابوں کا حوالہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں نبی پاک نہ جا رہا ایک دیکھا ایک بندہ نا قل ھو اللہ کی تلاوت ہوتا رہا میں جاتا رک گئے قرآن کی آواز سن کے میرے آقا رک گئے اسی قرآن کی آواز سن کے کنا جملے مل لیتے گانے سننے محبت کے نال قوالیاں سننے محبت کے نال قرآن کی آواز آتی ہے کہنے لو جی ان سارے گانے خراب کر دیتے ہیں آپ کا حوالہ نوٹ کر لو جامع ترمذی مشکات نسائی تین کتابوں کا حوالہ ابو ہریرہ فرماتے ہیں وہ بندہ قرآن کی تلاوت کر رہا ہے میرے آقا کول ٹھہر گئے ہیں بار بار کچھ بندہ پڑھ رہا ہے بار بار پڑھ رہا ہے میرے آقا کی نبوت والی زبان تو لفظ نکلے باجا وقت ابو ہریرہ کول ٹھہر گئے ہیں کہ کوئی تمام وجب میرے آقا نے فرمایا وجب ابو ہریرہ کول تو وما وجب اللہ کے پاس پیغمبر کیڑی چیز واجب ہو گئی ہے میرے آقا نے فرمایا ابو ہریرہ اس بات کے گواہ